बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। और साफ़े रमज़ान के सेट पर आप सबको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ गज़ल अशरफ और मेरे साथ मौजूद हैं हसनैन लियाकत। उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग ठीक होंगे, रोज़े आपके अच्छे जा रहे होंगे, अपनी दुआओं में आपने हमें भी याद रखा होगा। लेकिन अगर आप कभी भूल जाएं तो हमें ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि आज बहुत कीमती और अच्छा दिन है, ख़ास दिन है, और आज जो आपकी दुआएं होंगी उनमें आपने हमें नहीं भूलना है। हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं डेली बेसिस पर सुकून के साथ, भी आपको बताते भी हैं, सुकून से आगे भी बढ़ते हैं। तो आज फिर हम सुकून की बात करेंगे। और सुकून का क्या कहना है? सुकून का कहना है से नो टू सेल्फ मेडिकेशंस, सुकून से पुरसुकून। पाकिस्तान फर्स्ट एंड ओनली वेलनेस ब्रांड। खाना और पीना अपने बिल्कुल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इसको लगाना है। सुकून से होगा हर घर पुरसुकून। पाकिस्तान ओनली ग्लोबल रिकॉग्नाइज्ड वेलनेस ब्रांड। बिल्कुल ऐसे। और इसके अलावा आप LED जीत सकते हैं 43 इंच की। और आपका सवाल हम आपको छोड़े जाते हैं, आप डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे भी इस हवाले से देखते हैं। मुझे सिर्फ आपने ये बताना है कि ग़ज़वा-ए बदर में मुसलमानों की कुल तादाद कितनी थी? बड़ा आसान सा सवाल हम छोड़ते हैं आपके लिए। उसका जवाब आपने अपने डिफरेंट सोशल मीडिया हमारे प्लेटफॉर्म्स पे, ABN न्यूज़ के फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टिकटॉक पे आप नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं और आप जीत सकते हैं 43 इंच की LED सुकून की जानिब से। बिल्कुल जी। अब आगे बढ़ते हैं और अब आगाज़ करते हैं अपनी इस्लामिक सोशल ट्रेंडिंग स्टोरीज़ का। तो सबसे पहला जो स्टोरी है उसमें एक सवाल है मेरा, और वो ये है कि नमाज में ख़यालात का आना कैसा है? तो इसका जवाब भी आप साथ ही, हाँ, डिफरेंट ख़यालात आपको आते हैं और यकीन करें ये सबके साथ होता है। तो इसका जवाब भी सुन लीजिए। नमाज के आदाब में से है कि इसे पूरी यकसुई, तवज्जो और खुशो-खुज़ू के साथ आपने अदा करना है। नमाज के दौरान ये तसव्वुर हो कि गोया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को देख रहा हूँ। ये ना हो सके तो ये तसव्वुर हो कि अल्लाह ताला मुझे देख रहा है और मैं उनसे मुनाजात कर रहा हूँ। अगर गैर इख्तियारी तौर पर ख़यालात आ भी जाएँ तो याद आते ही आप फ़ौरन नमाज की तरफ मुतवज्जो हो जाएँ। ख़यालात को हत्तुल इम्कान दूर करने की कोशिश करें और उनकी तरफ तवज्जो ना दें। इस कोशिश के बाद भी गैर इख्तियारी तौर पर अगर आपको कोई भी ख़याल आ जाए तो उस पर मुआख़ज़ा नहीं है और ना ही इससे नमाज फासिद होती है। अलबत्ता नमाज में जानबूझकर दुनियावी ख़यालात लाना या तवज्जो आपने उस तरफ कर ली तो वो कस्दन दुनियावी ख़यालात में आप ये कहें कि उससे वो मना है और इससे नमाज का अज्र सवाब में कमी हो जाती है। नमाज में ख़यालात से बचने के लिए इन बातों का आपने एहतमाम करना है। सबसे पहले तहारत का एहतमाम कीजिए, यानी इस्तंजा या वज़ू सुन्नत व आदाब के मुकम्मल रायत रखते हुए कीजिए। कपड़ों की पाकी का भी आपने एहतमाम करना है कि आपके कपड़े पाक होने चाहिए। दूसरा ये कि जमात शुरू होने से कुछ देर पहले मस्जिद आप पहुंच जाएं, नमाज से पहले की सुन्नतें अदा करें और जितनी देर नमाज के इंतजार में बैठें दिल में अल्लाह ताला की अजमत और जलाल का तसव्वुर करके ये सोचें कि अभी मालिक बादशाहों के बादशाह जो अल्लाह ताला हैं उनके दरबार में मेरी हाजिरी है। फिर तीसरा ये है कि इस ध्यान से हर नमाज अदा करें कि मुमकिन है कि मेरी ज़िंदगी की आखिरी नमाज हो, दोबारा मुझे पता नहीं मौका मिलता है या नहीं मिलता, क्योंकि हमें तो एक सांस का भी नहीं पता ना, अगले लम्हे का नहीं पता। फिर चौथा आप ये ख्याल करें कि नमाज के दौरान जो कुछ आप पढ़ें उसके अल्फाज और मानी की तरफ ध्यान रखें, यानी तिलावत के वक्त उसके मानी पर गौर करें और बकिया अरकान में जो तस्बीहात पढ़ी जाती हैं उन्हें पढ़ते हुए उनके मुआफ़ी पर गौर करें। फिर पांचवा यह है कि हर रुकन अदा करते वक्त उसकी सुन्नतों और आदाब का ख्याल रखें। मसलन रुकू में निगाह दोनों पाँव की उंगलियों पर हो, कोहनियाँ आपकी पहलू से जुदा हों, फिर दोनों हाथ घुटनों पर इस तरह हो कि उनकी उंगलियों का रुख ज़मीन की तरफ हो और हाथों की उंगलियों से घुटनों को पकड़ा हुआ हो। हाथ घुटनों पर महज रखे हुए ना हो। नेज़ मर्द को चाहिए कि रुकू में इस तौर पर अच्छी तरह झुके कि उसका सर, कमर और आप ये कहें कि जो बैक है वो बराबर हो जाए। फिर छठा जो अमल है वो ये है कि जिस अमल में आप मशगूल हों उसके बाद आने वाले अमल की तरफ तवज्जो रहे कि अब ये अमल करना है। इन बातों का एहतमाम करेंगे तो इंशाअल्लाह इस तरह नमाज में ध्यान हासिल रहेगा। इब्तिदा में मेहनत करनी होगी, आहिस्ता आहिस्ता जब ये आप इस तरह की एक्सरसाइज पूरी करेंगे, पूरी मशक करेंगे तो वो ध्यान आपका फिर नहीं बटेगा। बिल्कुल ऐसी है। माशाल्लाह से बड़ी डिटेल में गज़ल ने आपको बता दिया कि किस तरह से आप अपनी नमाज को अल्लाह ताला के जब आप सामने सजदा देते हैं तो वो ऐसा सजदा हो कि आप अल्लाह के साथ कनेक्टेड हो। हम देखते हैं कि हम जब नमाज में खड़े होते हैं तो हम ख्यालों की दुनिया में मगन होते हैं। हमें वो जो ख्याल पूरे दिन में जो चीज़ें भूल भी जाती हैं ना, जब नमाज पढ़ते हैं उसी वक्त अनफॉर्चुनेटली याद आती है। ये सिर्फ हमारा अलमिया नहीं है, ये आज भी हो रहा है, ये आज से पहले भी होता रहा और ये नबी अलैहिस्सलाम के
دور میں بھی ہوتا رہا ہے کہ جب صحابہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محفل سے چلے جاتے تھے تو وہ آ کے یہ بتا دیتے ان کو کہ ہمیں نماز میں خیالات آتے ہیں، لیکن اس وقت شاید اتنے زیادہ خیالات نہیں آتے تھے اور ان کا تقوی اتنا زیادہ تھا کہ وہ ان پہ عبور حاصل کر لیتے تھے. لیکن جس طرح سے 6 پوائنٹس آپ کو غزل نے بتائیں، اگر آپ ان میں سے کوئی بھی پوائنٹ کریں گے یا ایک یہی کر لیں گے کہ آپ لیٹ سپوز اگر قیام میں اور آپ کا اس کے بعد فوکس ہو اپنے رکوع پہ، رکوع کے بعد آپ کا فوکس ہو سجدے پہ، سجدے کے بعد آپ کا فوکس ہو تشہد پہ، اور اس کے بعد آپ کا فوکس ہو سلام پہ، تو آپ اس فوکس پہ بھی رہیں گے تو آپ یقینی طور پہ آگے پیچھے آپ کا دھیان نہیں جائے گا. خواتین و حضرات آگے بڑھتے ہیں اور آگے بڑھتے ہوئے آپ کو لیاری سے خبر دیتے ہیں. لیاری کی تنگ و تاریک گلیوں میں فٹ بال کسی اسٹیڈیم کا انتظار نہیں کرتا. رمضان کے دوران یہ کھیل سڑکوں پر راج کرتا ہے. جیسے ہی افطار ختم ہوتی ہے اور عشاء کی نماز ادا کر لی جاتی ہے تو چھوٹے لڑکے اور نوجوان ہاتھوں میں ایک سادہ سی گیند لیے چھوٹی چھوٹی گلیوں میں جمع ہو جاتے ہیں. وہاں نہ کوئی گول پوسٹ ہوتی ہے، نہ ریفری ہوتا ہے اور نہ ہی بڑا ہجوم. بس چپلوں یا پھر اینٹوں سے نشان زدہ عارضی گول ہوتے ہیں. اور یہ ڈی بال ہے، گلیوں میں کھیلے جانے والے فٹ بال کی ایک منفرد روایت جو صرف رمضان میں زندہ ہوتی ہے. عام فٹ بال کے برعکس ڈی بال کو کسی بڑے میدان کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ کھیل تنگ جگہوں کے لیے ہی بنایا گیا ہے اور گلیاں میدان بن جاتی ہیں اور دیواریں حدیں باؤنڈریز. اور ان تنگ راستوں میں خود کو برقرار رکھنے کے لیے تیز پاسز، پھرتیلے موڑ اور گیند پر بہترین کنٹرول ہی واحد راستہ ہے. کھلاڑیوں کا کہنا ہے کہ کم جگہ اس کھیل کو مزید تیز اور مہارت طلب بنا دیتی ہے اور لیاری عرصہ دراز سے پاکستان میں فٹ بال کے گھڑ کے طور پر جانا جاتا ہے. قومی سطح کے کئی کھلاڑیوں کی جڑیں اسی علاقے میں پیوست ہیں، لیکن رمضان کے دوران یہی ڈی بال ایک کھیل سے بڑھ کر جنون بن جاتا ہے. یہ ایک سماجی اجتماع کی شکل اختیار کر جاتا ہے. خاندان اپنے گھروں کے باہر بیٹھ کر میچ دیکھتے ہیں، بچے بڑے لڑکوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں اور دوست رات گئے تک ایک دوسرے کو چیلنج دیتے ہیں. ایسی جگہ جسے اکثر مشکلات اور جدوجہد سے جوڑا جاتا ہے. لیاری کی رمضان کی راتیں ایک الگ ہی کہانی سناتی ہیں اور ایک ایسی کہانی جو سٹریٹ لائٹس تلے ایک سادہ سی گیند اور بڑے خوابوں کے ساتھ توانائی، جنون اور اتحاد سے عبارت ہیں. بالکل جی، یہ فزیکل ایکٹیویٹیز ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہیں اور اس طرح سے گیمز کھیلتے ہیں اور صرف یہ نہیں، ڈیفرنٹ ایکٹیویٹیز کرتے ہیں بچے. لیکن اب چونکہ ہم آخری عشرے میں ہیں تو میرا سب کو یہی میسج ہوگا، آج کے پروگرام میں بھی ہم بات کریں گے کہ آخری جو عشرہ چل رہا ہے تو اس میں آپ نے زیادہ سے زیادہ قیام کرنا ہے، عبادت کرنی ہے، دعائیں کرنی ہیں. جتنا میچ وغیرہ جتنی گیمز کھیلنی تھی وہ آپ نے کھیل لی، چلے رمضان کے بعد کھیل لیجیے گا. لیکن اب جو ہے وہ بچے بھی اور بڑے بھی، بڑوں کو بھی چاہیے کہ بچوں کو تھوڑی سی اس حوالے سے ان کی رہنمائی کریں، ان کو بتائیں کہ وہ گھروں میں رہیں، مساجد میں جائیں، اہتمام کریں باقاعدہ طور پر. آگے پڑھتے ہیں. رمضان المبارک میں جہاں عبادات اور روحانیت میں اضافہ ہوتا ہے وہیں روزمرہ زندگی کے معمولات بھی بدل جاتے ہیں. خاص طور پر اگر خواتین کے حوالے سے بات کریں تو خواتین کے لیے یہ مہینہ مزید مصروفیات لے کر آتا ہے، کیونکہ دن بھر روزہ رکھنے کے ساتھ ساتھ گھر کے کام اور پھر باورچی خانے کی ذمہ داریاں بھی نبھانی ہوتی ہیں. ایسے میں اکثر خواتین کو شکایت ہوتی ہے کہ رمضان میں ان کی جلد یعنی کہ سکن جو ہے وہ خشک، بے جان اور تھکی ہوئی محسوس ہونے لگتی ہے. ماہرین یہ کہتے ہیں کہ جلد کو تر و تازہ رکھنے میں سب سے اہم کردار آپ کی غذا کا ہوتا ہے. سحر و افطار میں کیا کھایا ہے، کیا پیا جا رہا ہے، یہ جلد کی صحت پر براہ راست اثر انداز ہوتا ہے. روزے کے دوران طویل وقت تک آپ پانی نہیں پیتے، جس کی وجہ سے جسم میں پانی کی کمی ہو جاتی ہے، جس سے آپ کی جو سکن ہے وہ ڈرائی ہو جاتی ہے، بے رونق سی ہو جاتی ہے. اس لیے عام دنوں کے مقابلے میں رمضان میں جلد کا زیادہ خیال رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. اگر کسی کی جلد آئلی ہے تو اسے واٹر بیس کلینزرز یا پھر واٹر بیس موئسچرائزرز استعمال کرنے چاہیے تاکہ جلد آپ کی صاف بھی رہے اور نمی بھی برقرار رہے. اس کے ساتھ ساتھ سحر و افطار میں آپ دہی کا استعمال کریں، تازہ پھل کھائیں، مناسب مقدار میں آپ پانی کا استعمال کریں. اپنے باڈی کو ہائیڈریٹ رکھنے میں آپ کو مدد دے گا. پھر کھجور، جس کا ہم نے پورے رمضان ذکر بھی کیا ہے، کھجور ہو گیا، ناریل کا پانی اور ORS بھی جسم میں پانی کی نمکیات کا جو بیلنس ہوتا ہے وہ برقرار رکھنے کے لیے مفید سمجھے جاتے ہیں، کیونکہ متوازن غذا اور مناسب پانی کے استعمال سے جسم میں خلیوں کی مرمت کا عمل بہتر ہوتا ہے، ہارمونز کا توازن برقرار رہتا ہے اور نظام ہاضمہ کی صحت بہتر ہوتی ہے. یہی وہ تمام تر چیزیں ہیں، یہی عوامل مل کر جلد کو زیادہ تر و تازہ، صحت مند اور چمکدار بنانے میں اہم رول پلے کر رہے ہوتے ہیں. بالکل ایسے خواتین وضاحت، اور یہ تمام تر چیزیں جو غزل نے آپ کو بتائیں آپ نے ان کو اپلائی کرنا ہی آپ کی جلد تر و تازہ اور فریش رہے گی. بالکل. اوصاف رمضان کی سوشل سٹوریز اور اسلامک سٹوریز سے یہاں پر وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں.